أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال النبي صلى الله عليه وسلم استقيموا ولن تحصوا واعلموا أن خير أعمالكم الصلاة. أخرجه ابن ماجه رحمه الله بإسناد صحيح. محترم حاضرین، بزرگوں، دوستوں، نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، جیسا میں نے کہا کہ آج کا ہمارا یہ ورکشاپ نفل نمازوں کے تعلق سے خاص طور سے رکھا گیا ہے. آج کا جو تیسرا جو موضوع ہے میرا، نفل نمازوں کی اہمیت و فضیلت اور اس کے قسمیں، اس موضوع پر جو ہے مجھے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنی ہیں. سب سے پہلے نفل کے لیے جو ہے عربی زبان میں تطوع کا لفظ استعمال کرتے ہیں. تطوع کے معنی عربی زبان میں اگر ہم دیکھیں، انسان اپنی خوشی سے جو ہے اگر کوئی کام کرتا ہے تو اس کو نفل کہا جاتا ہے، تطوع کہا جاتا ہے. یہ تطوع، تطوع، تطوعن، تفعول سے جو ہے مصدر آتا ہے فعل اس کا. اور قرآن و حدیث کی اصطلاح میں، قرآن حدیث کی روشنی میں نفل سے مراد، نفل نماز سے مراد جو ہے ایسی اطاعت و فرما برداری جو فرض نمازوں اور واجب نمازوں کے علاوہ جو اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زبانی جو مشروع کیا ہے اس کو نفل کہا جاتا ہے. فرض نماز کے علاوہ جو چیزیں ہیں، جو اطاعت و فرما برداری اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے جائز قرار دی ہیں اس کو جو ہے نفل کہا جاتا ہے. اور اس کی اہمیت کے سلسلے میں اہل علم نے بہت ساری باتیں، علماء نے بہت ساری باتیں لکھی ہیں، جن میں یہ ہیں کہ ہم اور آپ جانتے ہیں کہ نماز جو ہے بدنی جو عبادتیں، اپنے بدن سے ہم جو عبادت کرتے ہیں ان میں سب سے افضل عبادت جو ہے نماز. نماز یہ بدنی عبادات میں سب سے افضل ہیں، اللہ رب العالمین کا تقرب حاصل کرنے کے لیے سب سے عظیم اگر کوئی عمل ہے، بندہ چاہتا ہے کہ اللہ کے قریب ہوں، اللہ سے اس کا تعلق بالکل مضبوط ہو جائیں، تو نماز یہ سب سے اہم اور سب سے افضل عبادت. اور اللہ کے راستے میں جہاد کرنا اور دینی علم حاصل کرنے کے بعد اگر سب سے افضل اگر کوئی عبادت ہے تو نفل نماز، وہ نفل نمازیں ہیں. اور جیسا میں نے کہا، اللہ رب العالمین کا تقرب حاصل کرنے کا سب سے بہترین ذریعہ ہے. شروع میں جو حدیث میں نے پڑھی اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، سنن ابن ماجہ کی صحیح روایت، وَعْلَمُوا أَنَّ خَيْرَ أَعْمَالِكُمْ السَّلَامُ، اے لوگوں جان لو تمہارے اعمال میں سے سب سے افضل و بہتر اگر کوئی عمل ہے تو وہ نماز. عقید توحید کے بعد ایک بندے مومن پر جو سب سے پہلی چیز واجب ہے نماز، اور فرائض کے بعد جو مقام ہے نفل نمازوں کا ہے. اور نفل نمازوں کی اہمیت کے سلسلے میں ایک اہم بات حدیث کی روشنی میں جو ہمیں معلوم ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ جو بندہ کثرت سے نفل نمازوں کو پڑھے گا جنت میں اس کو اعلیٰ مقام ملے گا، جنت میں اس کو اعلیٰ مقام ملے گا جو بندہ کثرت سے نوافل کی پابندی کرے. جیسا کہ ربیعہ بن مالک اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت جو مسلم، سنن نسائی، ابو داؤد کی روایت ہیں، ایک مرتبہ انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جو ہے وضو کے پانی کا انتظام کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کافی خوش ہوئے اور ان سے پوچھا کہ اصل کہاں کچھ مانگنا چاہتے ہو تو مانگو، کچھ سوال کرنا ہے تمہیں سوال کرو. تو انہوں نے کہا، اسألو مرافقتک فی الجنہ، اسألو کا مرافقتک فی الجنہ، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کچھ نہیں چاہیے دنیا میں، بس آخرت میں جنت میں میں آپ کا رفیق بننا چاہتا ہوں، جنت میں مجھے آپ کی صحبت ملے، میری یہ تمنا ہے، خواہش. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اب غیر ذلک، یہ چیز تو تمہیں ملے گی، کیا اس کے علاوہ اور کچھ چاہتے ہوں، کچھ اور خواہش ہے، تمنا ہے؟
تو آپ نے کہا خل تو ہوا ادا کا، کہا صرف یہی میری خواہش ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ جنت میں آپ کے ساتھ رہوں، جنت میں مجھے آپ کے ساتھ رہنے کا موقع ملے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فعینی علی نفسی کا بکثرت السجود، کہا اگر تم یہ چیز حاصل کرنا چاہتے ہو جو تمہاری خواہش ہے تمنا ہے کہ جنت میں میری رفاقت چاہتے ہوں، تو آپ نے کہا کثرت سجود کے ذریعے یعنی بہت زیادہ سجدہ کر کے اس سلسلے میں میری مدد کروں، یعنی اس کو حاصل کرنا ہے تو کثرت سے جو ہے سجدے کروں. سجدوں سے مراد جو ہے کثرت سے نفل نمازیں پڑھنا ہے، کثرت سے نفل نماز پڑھنا ہے. تو اس عمل کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ عمل ہے جس کی وجہ سے بندہ ایک امتی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک امتی جو ہے اللہ کے نبی کے صحبت جنت میں حاصل کر سکتا. اسی طرح نوافل کی اہمیت کے سلسلے میں ایک اہم بات جو حدیث سے ہمیں ملتی ہیں وہ یہ ہیں کہ ہماری فرد نمازوں میں جو بھی کوتاہی ہوتی ہیں، سستی، غفلت، خشوع خضوع میں کمی، اس طرح کی جو بھی چیزیں ہوتی ہیں جو کمی آ جاتی ہیں اس کی بھرپائی جو ہے نفل نمازوں سے کی جائے گی، نفل نمازوں سے جو ہے اس کی بھرپائی کی جائے گی. جیسے ایک مشہور روایت جو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، فرماتے ہیں اول ما یحاسب الناس به یوم القیامہ من اعمالہم الصلاۃ، کہ کل قیامت کے دن بندوں کے اعمال میں سے اور اللہ کے حقوق میں سے سب سے پہلا جو جس کا حساب لیا جائے گا وہ نماز، نماز کے بارے میں سب سے پہلے سوال ہوگا، حساب لیا جائے گا. اللہ رب العالمین فرشتوں سے کہے گا یقول ربنا للملائکہ وهو عالم انظروا فی صلاۃ عبدی اتمها ام نخصها، فرشتوں سے اللہ رب العالمین فرمائیں گے دیکھو میرے فلاں بندے کے سلسلے میں اس کے نماز کا معاملہ، کیا اس نے نماز مکمل پڑھی ہے اپنی زندگی میں یا اس میں کچھ نقص یا کچھ کمی. حالانکہ اللہ رب العالمین جانتے ہیں ہر بندے کے بارے میں، ہر بندی کے بارے میں اللہ کو علم ہے، اللہ کو پورا علم ہے کہ اس نے کتنی نمازیں پڑھی ہیں اور نمازیں کیسی ہیں، وہ قابل قبول تھیں یا نہیں تھیں. پھر بھی اللہ تعالیٰ جو ہے بندے کی فضیلت، اس کا مقام بتانے کے لیے یا اس کے گناہوں میں کمی کرنے، اور خاص طور سے نفل نمازوں کی جو فضیلت ہے اس سلسلے میں اللہ تعالیٰ پوچھیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فَإِن كَانَ تَامَّةً كُتِبَتْ لَهُ تَامَّةً، اگر مکمل اس نے پڑھی ہیں تو ویسے ہی لکھا جائے گا اس کے نام اعمال میں کہ اس نے مکمل اس کو کیا ہے. وَإِن كَانَ انْتَقَصَ مِنْهَا شَيْئًا، اگر کچھ کمی تھی اللہ تعالیٰ کہے گا انظروا هل لعبدي من تطوع، دیکھو اگر میرے بندے کے حق میں اگر کچھ نفل نمازیں اس کے حق میں ہیں، اس کی زندگی میں اس نے کچھ نفل نمازیں پڑھی ہیں. فَإِن كَانَ لَهُ تَطَوُّعٌ قَالَ أَتِمُّ لِعَبْدِي فَرِيضَتَهُ مِنْ تَطَوُّعِهِ، اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ میرے بندوں کے فرض نمازوں میں جو کمی آئی ہے اس کی بھرپائی جو ہے ان نوافل کے ذریعے کرو، ان نفل نمازوں سے، سنت نمازوں سے جو ہے اس فرائض میں جو کمی آئی تھی اس کو پر کرو. ثُمَّ تُؤْخَذُ الْعَمَلُ عَلَى ذَلِكَ، پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اسی طرح زکوٰۃ، اسی طرح روزہ اور دیگر جو اعمال ہیں اس کا حساب لیا جائے گا، جہاں بھی فرائض میں کمی ہوگی نوافل سے جو ہے اس کو پورا کیا جائے گا. یہ بھی جو ہے نفل، اس سے بھی ہمیں نفل نماز کی اہمیت کے بارے میں ہمیں ملتا ہے. اور نفل کے لیے ہم جانتے ہیں قرآن و حدیث میں آپ نفل کہیں، آپ اس کو سنت کہیں، آپ اس کو جو ہے مستحب کہیں، اسی طرح مندوب کہتے ہیں، فضیلت، یہ تمام نام جو ہے ایک ہی چیز کے لیے بولا، یہ تمام الفاظ جو ہے ایک ہی چیز کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں. اب آئیے نفل کے سلسلے میں نفل نمازوں کی کچھ قسمیں ہیں، نفل نمازوں کی الگ الگ قسمیں جو ہیں ہمیں بتائی گئیں. بنیادی طور سے دو قسمیں جو ہیں علماء نے دو قسموں میں اس کو تقسیم کیا ہے، نافلہ، نوافل جو ہیں مطلقہ، اور نوافل جو ہیں ایک وہ ہیں جو مقیدہ جس کو کہتے ہیں علماء کرام. پہلی قسم جو ہے نفل مطلق نفل، یعنی جس کے سلسلے میں کوئی سبب نہیں، جس نماز کا کوئی سبب نہیں کہ ایسا ہو تو ہم نماز پڑھیں. جیسے مسجد کے لیے ہم آ رہے ہیں، تحیت المسجد ایک سبب ہے، اس کے لیے ہم نماز پڑھتے ہیں. ابھی آپ نے سنا بارش طلب کرنے کے لیے نماز استسقاء، بارش طلب کرنے کے لیے نماز پڑھتے ہیں، اس کا خاص سبب ہے. لیکن مطلق نفل اس کو کہتے ہیں جس کا کوئی سبب نہ ہو اور جس کے رکعتوں کی تعداد ہمیں نہیں بتائی گئی، انسان جتنے چاہیں اختیار، جتنا چاہے وہ نماز پڑھ سکتا ہے، تو یہ نفل جو ہے مطلق، اس کو علماء کرام نے نام دیا ہے. اور اس میں افضل یہی ہے کہ دو دو کر کے ہم نفل پڑھیں،
دو دو کر کے نفل جو بھی ہمیں پڑھنا ہے دو دو رکعت ہم پڑھیں اور دو رکعت کے بعد سلام پھیریں. یہ طریقہ جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. جیسا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا رات کی نماز کے سلسلے میں تو آپ نے کہا صلاۃ اللیل و النہار مثنا مثنا, لیکن یہ روایت صحیح نہیں ہے. صلاۃ اللیل مثنا مثنا کی جو روایت ہے کہ رات کی نماز دو دو رکعت, اسی پر جو ہے قیاس کرتے ہوئے علماء کرام نے کہا دن کی نماز بھی دو دو رکعت کر کے پڑھنا یہ افضل ہے, یہ بہتر. دوسری جو قسم علماء نے بتائی نفل کی مقید, جس کی کوئی قید آئی کوئی سبب ہے اس کے لیے, اور اس سلسلے میں جو ہے باقاعدہ قرآن و حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی طرف سے جو ہے حدیث میں آپ نے اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں جو ہے اس کے لیے اس دلیل اللہ تعالیٰ نے نازل کی اور اس کو مشروع کیا. اس کی بھی مقید کی جو ہے دو قسمیں علماء بتاتے ہیں. پہلی قسم جس کو ہم سنن رواتب کہتے ہیں, سنن رواتب ہم کہتے ہیں, اور اس سے مراد جو ہے فرض پانچ فرض نمازیں فجر ظہر عصر مغرب عشاء, پانچ فرض نمازوں کے تابع یہ نمازیں ہوتی ہیں. یا تو پہلے ہم پڑھتے ہیں یا اس کے بعد میں پڑھتے ہیں. جیسے فجر سے پہلے دو رکعت ہم سنت پڑھتے ہیں جس کو سنت موقدہ کہا جاتا ہے, سنت موقدہ. تو رواتب میں پھر علماء نے دو قسم بیان کی کہ بعض راتب آئے سے جس کی تاکید آئی خاص طور سے تاکید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر عمل کیا اور بارہا اس کی فضیلت بیان کرتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی ترغیب دلائی احادیث میں. تو میں کہہ رہا تھا کہ جو سنن رواتب ہیں کچھ فرض سے پہلے ہم پڑھتے ہیں اور کچھ فرض کے بعد پڑھتے ہیں. تو سنت موقدہ اس میں اور سنت غیر موقدہ علماء نے دو قسموں میں تقسیم کی ہیں ان نمازوں کو. اور موقدہ جیسے میں کہا فجر کی نماز, فجر کی دو سنتیں, فجر سے پہلے دو رکعت جو سنت ہم ادا کرتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کافی اس پر زور دیا اور اس کی فضیلت بیان کرتے ہوئے آپ نے کہا رکعت الفجر خیر من الدنیا وما فیہا, کہ فجر کی دو رکعت سنت جو ہیں دنیا اور اس میں جتنی چیزیں پائی جاتی ہیں ان تمام چیزوں سے افضل, یہ دو رکعت دنیا اور وما فیہا سے بہتر. مطلب اگر آپ کو دنیا بھر کی پوری خزانہ دنیا بھر کے تمام نعمتیں مل جائیں اس سے بہتر ہے کہ آپ یہ دو رکعت پڑھیں. یہ دو رکعت پڑھنا دنیا وما فیہا سے آپ کے حق میں میرے حق میں جو ہیں بہتر ہوگا, اس سے بڑی فضیلت اور کیا ہو سکتی. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنی تاکید عمل سے آپ نے کی کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں بھی ان دو رکعتوں کو نہیں چھوڑتے, وتر کی نماز اور فجر کی دو سنتیں سفر میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں پابندی کے ساتھ خصوصیت کے ساتھ جو ہے اس کا اہتمام کیا کرتے. اور یہ دو رکعتیں جو ہیں مختصر پڑھنا چاہیے, ہلکی نماز پڑھنا چاہیے, یہی افضل ہیں. اور ان دو رکعتوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلے رکعت میں سورہ کافرون اور دوسرے رکعت میں سورہ اخلاص پڑھتے. اسی طرح جو غیر موقدہ ہیں رواتب میں ظہر سے پہلے جو ہے چار رکعت ہیں دو دو کر کے, ظہر کے بعد دو رکعت, مغرب کے بعد دو رکعت اور عشاء کے بعد دو رکعت, یہ کل جو ہے بارہ رکعتیں ہیں. جس میں فجر کی بارے میں نے کہا فجر کی دو سنتیں یہ موقدہ جس کی کافی تاکید آئی رواتب میں بھی کافی تاکید جس کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہیں. اور ظہر سے پہلے چار رکعت جیسا کہ ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی جو روایت ہے اس میں جو ہے بارہ رکعت کا ذکر آیا ہے, ظہر سے پہلے چار رکعت دو دو کر کے ہمیں پڑھنا ہے, ظہر کے بعد دو رکعت, اسی طرح مغرب کے بعد دو رکعت, اور اسی طرح عشاء کے بعد دو رکعت پڑھنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہے ثابت. اسی طرح ان سنتوں کے علاوہ ان نوافل کے علاوہ عصر سے پہلے چار رکعت پڑھنا, عصر کی نماز سے پہلے چار رکعت نفل دو دو کر کے, اس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی رحم اللہ عمران صلی قبل العصر اربعن, اللہ تعالیٰ اس بندے پر رحم کریں, رحم کا معاملہ فرمائے جو عصر سے پہلے چار رکعت پڑھے. یہ عام نفل ہے, یہ بھی غیر موقدہ میں آتے ہیں جس کی تاکید نہیں آئی زیادہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھارا ہے لیکن زیادہ آپ نے نہیں ابھارا, جو پڑھنا چاہے پڑھ سکتا, اس کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے دعا کی ہے خاص طور سے. اسی طرح جو غیر موقدہ میں جن سنتوں کو علماء نے ذکر کیا ہے مغرب سے پہلے دو رکعت, مغرب سے پہلے دو رکعت ہیں ثابت ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے, جیسا کہ بخاری ابو داود میں اسی طرح ترمذی میں روایت موجود ہیں آپ نے کہا صلوا قبل المغرب صلوا قبل المغرب ثم قال في الثالثة لمن شاء, آپ نے کہا مغرب کی نماز سے پہلے
دو رکعت نماز پڑھو، دو مرتبہ آپ نے کہا، پھر تیسری مرتبہ آپ نے کہا جو چاہے تم میں سے پڑھے، جو چاہے پڑھے، جو چاہے نہ پڑھے، رخصت دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ تو یہ بھی سنت ہے، اس کا بھی اہتمام ہونا چاہیے۔ اسی طرح غیر رواتب میں اور بہت ساری جو ہیں سنتیں ہیں جو فرد نمازوں کے ساتھ یا اس سے پہلے اور اس کے بعد سے جو ہے ان کا ربط نہیں، ان کا تعلق نہیں ہے، اس میں جو ہے وتر کی نماز ہیں، اسی طرح تہجد کی نماز ہیں، چاش کی نماز ہیں، اور اس کے علاوہ دیگر جو نوافل جس کا انشاءاللہ اگلے جو ہیں تقریروں میں، دروس میں جو ہے اس کا ذکر ہوگا انشاءاللہ تفصیل سے، اس کو جو ہے علماء کرام نے اس میں ذکر کیا ہے۔ تو یہ آج کا جو میرا یہ پہلا موضوع تھا، نفل نماز، اس کی اہمیت، اس کی تعریف اور اس کی فضائل، اسی طرح اس کی جو قسمیں اور قسموں کی جو تفصیلات میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو تمام کو صحیح معنوں میں جو باتیں ہم نے سنی ہیں اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ جو فضیلت و اہمیت اس کو سمجھتے ہوئے ان فضائل کو حاصل کرنے کی سعادت اللہ ہمیں نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔